अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। और हस्ब मामूल आज एक बार फिर पाकिस्तान की धमाका खेज़ सियासी सूरत हाल पे तबसरे के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस चैनल को शेयर करना दूसरे दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब बात हो जाए पाकिस्तान में उन दो बयानियों की जो इस वक्त चल रहे हैं, उस केबल के हवाले से जो पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर डॉक्टर असद मजीद ने वाशिंगटन से दफ्तर ख़ारजा भेजी, और जिसमें उन्होंने एक अमरीकी सरकारी अफसर डोनाल्ड लू का ज़िक्र किया, एक मुलाकात का जिसमें बड़ी एक तल्ख़ मुलाकात थी। और उसमें उन्होंने बुनियादी तौर पे ये कहा कि अगर इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो गई तो फिर अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं, और ये कि पाकिस्तान को माफ़ भी किया जा सकता है। अब ये एक ऐसा सरकारी केबल है या दस्तावेज़ है जिसकी बुनियाद पे पाकिस्तान ने, जैसे हमने आपको पहले भी बताया, अमरीकी नाज़िमुल उमूर को आधी रात को दफ्तर ख़ारजा बुला के उनके हवाले एक एहतजाजी मुरासला किया कि क्योंकि इस ख़त को, इस मुरासले को या इस धमकी आमेज़ अंदाज को पाकिस्तान में पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत के मुतरादिफ करार दिया गया। और ये वो मामला है जिसको नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में भी डिस्कस किया गया। और उसके बाद जो बयानिया जारी हुआ, जो स्टेटमेंट जारी हुआ, उसमें यही कहा गया था कि ये पाकिस्तान के मामलात में बराह रास्त मुदाखलत है, और यही वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का बयानिया है। लेकिन जनाब मरियम सफ़दर आज केबल के हवाले से सूरत हाल को एक नए लेवल पे ले गई हैं। उसमें उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी धुआंधार सी, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ ऐसी बातें उन्होंने कही केबल के हवाले से कि वो इंसान की अक्ल दंग रह जाती है। मरीम नवाज़ का ये कहना था कि ये बयान, ये केबल सिरे से मौजूद ही नहीं है, ये दफ्तर ख़ारजा में ड्राफ्ट किया गया है। और यही बात थी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी कुछ दिन पहले की थी। उनका ये भी कहना था कि वो डॉक्टर असद मजीद कहाँ चले गए हैं, कहाँ गायब हो गए हैं। हालांकि डॉक्टर असद मजीद की ब्रसल्स में तैनाती नवंबर 2021 में कर दी गई थी और वो वाशिंगटन से ब्रसल्स चले गए। लेकिन मरियम सफ़दर ने उनके ख़िलाफ़ भी एक तमाम सूरत हाल को मशकूक बनाने की कोशिश की, बिल्कुल ऐसे ही जैसे वो वाशिंगटन से डॉक्टर असद मजीद की केबल को मुतनाज़ बना रही हैं। अब सवाल ये है कि इस केबल को मुतनाज़ कौन बना रहा है। और इत्तेफाक की बात थी कि गुज़श्ता 2-3 रोज़ के दौरान मिलती जुलती ख़बरें आ रही हैं मुख्तलिफ़ ज़राए से। रॉयटर्स ने आज एक ख़बर की और उसमें एक सिक्योरिटी एजेंसीज़ के हुक्काम के हवाले से, नामालूम अफराद के हवाले से एक बात रॉयटर्स एजेंसी ने अपने इदारिये में लिखी और ये कहा कि इंटेलिजेंस एजेंसियों को वाशिंगटन से आई हुई केबल में वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ यानी हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश का कोई सबूत नहीं मिला। यही बात मरीम नवाज़ ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी की, रात गए। और इससे पहले दिन में एक अमरीकी दानिश्वर एलिज़ाबेथ त्रैकफेल्ड उन्होंने अपने ट्वीट में रॉयटर एजेंसी में इस्तेमाल होने वाला ये कोट इस्तेमाल किया कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ साजिश का कोई सबूत नहीं मिला उस मुरासले में जिसका दावा वज़ीर आज़म ने किया था। यानी कितने इत्तेफाक की बात है कि एक ही नौयत की ख़बर है और वो मुख्तलिफ़ ज़राए से घूम फिर के आ रही है। लुब्बे लुबाब उसका यही है, उसका बराह रास्त ताल्लुक़ उस बयानिए से है जिसका इआदा मरीम नवाज़ ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए किया। यानी उन्होंने इनकार किया है इस नौयत के किसी मुरासले की मौजूदगी का, और बुनियादी तौर पे कहा कि ये इमरान ख़ान ने घड़ा है अपनी हुकूमत को बचाने के लिए। मरीम नवाज़ ने साथ में ये भी कहा कि जिस तरह उससे पहले दिन में शहबाज शरीफ साहब ने मुतालबा किया था आर्मी के सरबराह जनरल बाजवा से और ISI के सरबराह से कि इस तमाम मामले की तहकीकात करें कि इसमें कितनी हकीकत है, मरीम नवाज़ ने भी यही मुतालबा दोहराया। और बड़ी अजीब सी बात है कि ये तमाम लोग मिल के 3.5 साल से ज़्यादा अरसे तक बार बार कहते रहे कि
سلیکٹرز عمران خان کو لے کے آئے ہیں، یہ لوگ عمران خان کے سلیکٹرز ہیں، بالواسطہ طور پہ براہ راست انہوں نے یہی باتیں کی کہ یہ سلیکٹر، اب انہی سلیکٹرز کو یہ کہہ رہے ہیں کہ واشنگٹن سے آئے ہوئے مراسلے کی تفتیش کرے تاکہ عمران خان کے دعوے کو جھوٹا ثابت کیا جا سکے۔ اب جناب بڑے عجیب سی ایک صورتحال ہے، ایک ایسی صورتحال جس میں شہباز شریف صاحب ضمانت پہ ہیں، ان کا بیٹا حمزہ شریف وہ بھی ضمانت پہ ہے، مریم نواز بھی ضمانت پہ ہیں، اور مریم کے والد نواز شریف، وہ پلیٹلیٹس کی ایک کہانی تھی، اس کے حوالے سے ایک رپورٹ بنا کے 6 ہفتے کی ضمانت پہ شہباز شریف صاحب کی ضمانت پہ پاکستان سے چلے گئے تھے 3 سال پہلے۔ اور یہ ظفر ہلالی صاحب نے، جو سابقہ ایک سفارتکار ہے، ایک یہ ٹویٹ کیا ہے، ٹویٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، انہوں نے یہ چاروں نام گنائے ہیں، اور بنیادی طور پہ انہوں نے کہا کہ اگر اس ملک میں اگر اس طرح ہو سکتا ہے کہ 4 لوگ جو ضمانت پہ ہیں قانون کو ڈاج کر رہے ہیں اپنے اثر و نفوذ کی وجہ سے، تو پھر پاکستان کو آپ ایک کرمنل انٹرپرائز کہہ سکتے ہیں، یعنی ایک ایسا ملک جہاں پہ جو کرمنلز ہیں یا جرائم پیشہ لوگ ہیں، ذرا سے انہوں نے سخت بات کر دی ہے، لیکن لب لباب اس کا یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اثر و نفوذ ہے، پیسہ ہے، تو پھر آپ اس ملک میں بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ مریم نواز اور ملکی اور غیر ملکی میڈیا ایک پیج پر کیوں ہے؟ آخر بار بار ایک ہی بات ذرائع ابلاغ کے ذریعے پاکستان کے ٹیلی ویژن پہ کیوں سننے میں آ رہی ہے؟ کیا اپوزیشن سپریم کورٹ سے مایوس ہو گئی ہے؟ کیونکہ سپریم کورٹ میں بار بار جو بات ہو رہی ہے، تقریباً تمام ججوں نے بار بار یہی کہا ہے کہ وہ اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر کی اس رولنگ کا آئینی لحاظ سے جائزہ لیں گے جس کے تحت انہوں نے عدم اعتماد کی تحریک جو تھی، اس کی جو موشن جو تھی، اس کو انہوں نے مسترد کیا، اور آرٹیکل 5A کا اطلاق کرتے ہوئے انہوں نے بنیادی طور پہ جو وزیر اعظم کا دعویٰ تھا وہ قبول کر کے اور اجلاس پروروگ کر دیا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ عدالت میں یہ بھی کہا جا رہا ہے، جو چیف جسٹس اور دوسرے جسٹس صاحبان نے کہا کہ ان کا تمام تر فوکس ایک تو چیف ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی رولنگ پہ ہے، اور دوسرا فوکس ان کا نگران حکومت پہ ہے، کیونکہ جس طرح وقت گزرتا جا رہا ہے ملک میں ایک لحاظ سے خلا ہے کہ نگران حکومت نہیں بن پا رہی ہے، تو وہ جلد از جلد اس کیس کا فیصلہ کر کے اس کے بعد نگران حکومت کے قیام کی راہ ہموار کرنا چاہتے ہیں۔ تو دوستو، چونکہ بڑی سنجیدہ صورتحال ہے، ہم نے سوچا آپ کو ایک بھارتی فلم ہے، نام مجھے اس کا معلوم نہیں ہے، اس میں ایک بڑا زبردست ڈائلاگ ہے۔ انیل کپور ایک جوان چیف منسٹر ہیں، اور اس سین میں وہ امریش پوری، جو بڑے مشہور ویلن ہوتے تھے بھارتی فلموں کے، اور وہ ایک پرانے جہاں دیدہ سیاستدان کے طور پہ آتے ہیں، شاید انہوں نے انیل کپور کو ہیلپ کیا ہوتا ہے چیف منسٹر بننے میں، اور یہ اب اپنے احسانات چکانے اور اپنے پے بیک کے لیے آتے ہیں۔ تو اس میں بڑے دلچسپ یہ ڈائلاگ ہے کہ وہ انیل کپور بڑی مایوسی میں ان سے کہتے ہیں کہ آپ نے 1 سال میں نے آپ سے بہت کچھ سیکھ لیا ہے، آپ نے مجھے بہت تنگ کیا ہے، لیکن اب آپ مجھے تنگ نہیں کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ پھر ایک پستول نکالتے ہیں، کہیں کہ اب میں تمہیں گولی مار کے ادھر ہی ختم کر دوں گا، کیونکہ اب میں مزید یہ بلیک میلنگ برداشت نہیں کر سکتا۔ تو اس کے جواب میں امریش پوری اس کو کہتے ہیں کہ میرا 30 سال کا تجربہ ہے، سب کو معلوم ہے کہ میں تمہارے ساتھ ملاقات کے لیے یہاں پہ آیا ہوں، اگر مجھے گولی مارو گے تو نقصان تمہیں بھی ہوگا، تمہیں بھی آ کے لوگ پولیس گرفتار کر کے لے جائے گی۔ اب کمال پھر انیل کپور کا اس میں ایک ری ایکشن ہوتا ہے، وہ پستول نکالتا ہے، اپنے بازو پہ گولی چلاتا ہے، ساتھ ہی اس کے گارڈ آتے ہیں، اور اس دوران وہ پستول پھینک چکے ہوتے ہیں امریش پوری کی طرف، جو امریش پوری اس کو کیچ کر لیتے ہیں، اور اسی دوران گارڈز آتے ہیں، ان کے ہاتھ میں دیکھتے ہیں پستول ہے، اور یہ ان کو گارڈ کو کہتے ہیں دیکھیں میرے ساتھ اس نے کیا کیا ہے۔ اب امریش پوری، اب اس میں اس سین میں یہی ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اچھا اب تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، تو ساتھ ہی وہ گولی یوں ہی چلانا شروع کرتے ہیں اس کو انیل کپور پہ۔ گارڈ
انیل کپور کے اس کو یعنی چیف منسٹر کے گارڈز امریش پوری کو ادھر ہی گولیاں مار کے ہلاک کر دیتے ہیں. تو اس سے سبق کچھ یہ ہے، تو شاید پتہ نہیں ہمارے لیے ہے کہ نہیں، کہ سیاسی نظام میں پس پردہ کام کرنے والی قوتیں کس طرح حکومتیں چلاتی ہیں، کس طرح ان پہ اثر انداز ہوتی ہیں، کس طرح پورے سسٹم کو مینیپولیٹ کرتی ہیں اپنے اپنے فائدے کے لیے. وہ ہم نے دیکھا ہو کہ کس طرح علیم خان، جہانگیر ترین جیسے لوگوں نے آخری وقت میں آ کے عمران خان کا ساتھ چھوڑا اور مینیپولیشن کے ذریعے اتنی بڑی تقسیم پارٹی کے اندر پیدا کر دی. لیکن یہ بھارتی فلم یعنی جو انیل کپور اور امریش پوری کا جو سین ہے، اس کا اختتام اس خیال کے ساتھ ہوتا ہے کہ جو قوتیں پس پردہ رہ کے مینیپولیٹ کرتی ہیں اور پھر احسان جتاتی ہیں اور اپنے پھر فوائد حاصل کرنا چاہتی ہیں، بعض اوقات وہ خود ہی اپنے منصوبوں کا شکار ہو جاتی ہیں. اب پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، کون کس کا شکار ہوتا ہے، آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. بڑی دلچسپ صورتحال ہے. دیکھیے اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، سپریم کورٹ کیا فیصلہ دیتی ہے، اور اس کے بعد اپوزیشن جو کہ دنگ رہ گئی تھی 3 اپریل کو ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی رولنگ کے بعد سے، وہ کیا کرتی ہے.